सिर्फ एक मिनट। आपने अक्सर एक इस्तेलाह सुनी होगी आईक्यू की, और हम में से अक्सर लोग ये समझते हैं कि शायद कामयाबी की जमानत आईक्यू है, और अगर आईक्यू को बेहतर कर लिया जाए तो फिर कामयाबी का रास्ता कोई रोक नहीं सकता। पहली बात तो मैं आप लोगों से ये कहूँगा कि आईक्यू से मुराद है नफ्सियात की इस्तिलाह में इंटेलिजेंस कोशेंट, यानी जहानत का हिस्सा। ये वाहिद फैक्टर नहीं है। और नंबर एक और नंबर दो ये कि जिसको आप आईक्यू कहते हैं, बुनियादी तौर पे वो थर्मामीटर की तरीके से सिर्फ दर्जा हरारत बताता है टेस्ट के बाद कि 1 से लेकर 160 तक पे इस आदमी का जहानत का लेवल कितना है, इसकी जहनी उम्र, इसकी तबई उम्र के हवाले से कितनी ज़्यादा। हमने देखा है कि बाज़ बच्चे बहुत छोटे होते हैं लेकिन उनका आईक्यू बहुत होता है, उनकी जहनी उम्र अपनी तबई उम्र से कहीं ज़्यादा होती है। और हमने वो भी देखे हैं कि जो 40-50 साल की उम्र होती है लेकिन थोड़े से कुंद जहन वाक़ होते हैं। और फिर हमने देखा है आइंस्टाइन के तरीके से लोगों को कि जिनको अल्लाह ताला ने इतना जहन दिया था कि वो आखिरी दर्जे तक भी पहुंच गए थे उसके। तो आईक्यू जो है वो सिर्फ एक नंबर रीडिंग है, और आईक्यू से ना तो बीमारी में इजाफा होता है ना आईक्यू से बीमारी में कमी होती है। और दूसरी बात याद रखिएगा कि कामयाबी के अंदर हिस्सा सिर्फ आईक्यू का नहीं है, बल्कि एसक्यू भी एक चीज है, यानी सोशल कोशेंट। दो दुकानदार हैं और दोनों अपनी जगह पे वही चीजें बेच रहे हैं, लेकिन एक के ताल्लुकात इतने अच्छे हैं, मुस्कुरा के बात करता है, हाल चाल पूछता है, बच्चों से बाई नेम उनका हाल चाल पूछता है कि कस्टमर बार बार पलट के आता है। उसकी कामयाबी में उसकी आईक्यू से ज्यादा उसकी एसक्यू का हाथ था। इसी तरीके से एक चीज कहलाती है ए क्यू, यानी एडवर्सिटी क्वेश्चन, के आदमी खराब तरीन हालात में भी किस तरीके से सरवाइव करता है। ट्राउट मछली की तरीके से जो हमेशा पानी के धारे पे उल्टा बहती है, ऊपर की तरफ सफर करती है, और इसी तरीके से उस शाहीन की तरीके से जो हवा की तुंदी को बर्दाश्त करते हुए मुखालिफ से आराम से निकल जाता है। तो हमने देखा है आम जिंदगी के अंदर कि ऐसे बहुत से बच्चे जिनको उनके वालिदैन ने अपनी ज़िंदगी में बड़ा ही निखट्टू समझा था और हर चीज़ पे उनके हौसले पस्त होते रहे, लेकिन जब हालात पलटे और हालात ख़राब हुए तो वो बच्चे एकदम से अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकल आए, और उनमें ये ताकत थी कि वो मुखालिफ तरीन हालात के अंदर भी किस तरीके से सर्वाइव करेंगे। आपके सामने मिसाल है फ़लस्तीनियों की। उनको कोई परवाह नहीं है कि अगर बमबारी हो गई और हमारी ये ब्रिज उड़ गया और हमारा ये हो गया तो क्या बनेगा, रेलवे उड़ गई तो क्या बनेगा। वो एडवर्स हालात में जिंदा रहना सीख लिया उन्होंने। मैं जो आज आपकी तवज्जो दिलाऊंगा वो एक चीज कहलाती है EQ, यानी इमोशनल कोशेंट। मेरा आज का मौजू इमोशनल कोशेंट ही है, यानी कामयाबी में हमारे जज्बात का हिस्सा। जहानत जो अल्लाह ने दे दी, लेकिन जज्बात पे काबू पाना, इससे हम अपने कामयाबियों के रास्ते यकीनन खोल सकते हैं। ये वो चीज़ नहीं है जो खुदादाद सलाहियत तो खैर है, लेकिन थोड़ा सा अगर एहसास हो जाए ना कि इमोशनल क्वेश्चन क्या होते हैं तो यकीनन कामयाबी हमारे कदम चूम सकती है। ये जो चौथा और बड़ा अहम हिस्सा है इमोशनल क्वेश्चन का, बुनियादी तौर पे हमें ये एहसास होना चाहिए खुदागही का, और वो ये कि हम ये समझें कि हमें अल्लाह ताला ने क्या सलाहियत दी है, हमें किस तरीके से अपने गुस्से को काबू में पाना है। अगर होगा तो फिर यकीनन आपको किसी किस्म के कोई मसले पेश नहीं आएंगे। इमोशनल क्वोशेंट एक हिकमत अमली के ज़रिए आप इसको बढ़ा सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं, और यकीनन जो आईक्यू की कमी होगी वो AQ से, SQ से और आखिरकार फिर EQ से बढ़ जाएगी और कामयाबी के इम्कान बढ़ जाएंगे। कहते हैं कि इस 10 हिकमत अमली ऐसी है जिस पर अगर आप अमल करना शुरू कर दें तो आपकी EQ कहीं बेहतर हो जाएगी और IQ की कमी को वो पूरा कर देगी। वो कौन से हैं? पहली हिकमत अमली तो है खुद आगाही की, और इसका मतलब ये है कि आप अपनी क्वालिटीज़ को समझें, अपनी कमजोरियों समझें, दुनिया भर का ठिकाना ले लें। आप सिर्फ अपने आप को बेहतर समझें और अपने जो मुस्बत पहलू हैं उसका फ़ायदा उठाएं और मनफी पहलुओं से जान छुड़ाएं। सोशल क्वेश्चन में पहली ज़रूरी चीज़ ये है, और फिर दूसरी चीज़ ज़रूरी चीज़ है हमदर्दी का जज्बा। अगर आप सिर्फ मैं ही मैं, मेरे अलावा कुछ भी नहीं, आप दूसरों को सुनने को तैयार ही नहीं है, तो फिर आपके अंदर इस तरीके से इमोशनल क्वेश्चन कभी आ नहीं सकते हैं। लोगों के मसाइल को समझें, लोगों से हमदर्दी करें, लोगों से प्यार का जज्बा रखें, तो यकीनन आप ये देखेंगे कि आपके इमोशनल क्वेश्चन का रेटिंग बढ़ जाएगी।
تیسری سب سے اہم چیز ہے جذبات پر کنٹرول. ہم میں سے اکثر لوگ یہ ہوتے ہیں کہ ذرا سا کسی نے مشتعل کیا اور فوری طور پہ وہ غصے میں آ گئے. ان کی سننے کی، ان کی سوچنے کی، ان کی سمجھنے کی ساری صلاحیتیں معاف ہو گئیں. وہ اسی وقت ہت ترے کی دھت ترے کی چکر میں پڑ گئے. ٹھنڈے ہو جائیں. کہیں یہ بات ہے، بات نہیں ہے کہ سڑے گی نہیں. بعد میں دیکھ لیجیے گا اس کو، ابھی تو ٹھنڈے ہو جائیں. تو جو جذبات پہ کنٹرول کرتے ہیں اور پھر ٹھنڈے ہو کے غور کرتے ہیں چیزوں کو، وہ نسبتاً پھر زیادہ کامیاب رہتے ہیں ان لوگوں کے برعکس جو فوری طور پر اپنے جذبات سے بے قابو رہتے ہیں. سوشل کوشن کے لیے ایک بڑی اہم چیز ہے کہ گفتگو کا فن آپ کو آنا چاہیے. آپ کس طریقے سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے ہیں، آپ کس طریقے سے دوسروں کو مشتعل کیے بغیر یا ان میں احساس کمتری پیدا کیے بغیر آپ اپنی بات ان تک پہنچا سکتے ہیں، اور کس طریقے سے آپ کے پیغام کو ایک دوست کا پیغام لیا جائے گا. یہ گفتگو کا فن ہے، اسے آپ کو سیکھنا پڑے گا. پانچویں حکمت عملی کا حصہ ہے کہ سماجی شعور ہونا چاہیے. آپ جس معاشرے میں رہ رہے ہیں، جن لوگوں میں رہ رہے ہیں، ان کے ساتھ آپ کا اٹھنا بیٹھنا جو ہے ان کے اوپر نظر ڈالیے کہ آپ ان سے کیسے ایڈریس کریں، کیسے کمیونیکیٹ کریں. اگر آپ ایک بہت بڑے مال میں، پوش ایریا میں ایلیٹ کے ساتھ صرف ڈیل کر رہے ہیں تو ظاہر ہے آپ کی ڈیلنگ کچھ اور ہوگی. لیکن محلے کی دکانداری میں اگر کسی نے کوئی سبزی کی دکان کھولی ہے تو اس کو احساس ہونا چاہیے کہ ایک پاؤ والا کسٹمر بھی آئے گا، اور اس ایک پاؤ کے کسٹمر کے لیے وہ عورت جتنی مشکل سے پیسے لے کر آئے گی، آپ اسے نظر انداز نہیں کر سکتے ہیں. تو اپنے ماحول کا بھی خیال رکھیں، اپنے ارد گرد کا بھی خیال رکھیں، اپنے سماج کا خیال رکھیں اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی ایموشنل کوشن بڑھ سکے. چھٹا بڑا حصہ تنازعات کا حل نکالنے کی کوشش کریں. اس چیز کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ دیکھیں، اختلاف رائے ہو سکتا ہے، لیکن اختلاف رائے کا مطلب نفرت نہیں ہے، لوگوں کو بلاک کرنا نہیں ہے، صرف اپنی بات کو منوانا نہیں ہے، بلکہ متنازع موضوعات کے اوپر بیٹھ کر کیسے ون ون کی اسٹریٹجیات کے جس میں دونوں فریق کا فائدہ ہو اس مسئلے کو حل کیا جائے. تو یہ جذبہ ہونا چاہیے کہ مخالف کو شکست نہیں دینی ہے، اس کو پورے اپنے حلقے میں بدنام نہیں کرنا ہے، بلکہ اس کے ساتھ بیٹھ کر تنازعات ایسے حل کرنے ہیں کہ آپ بھی خوشی اٹھیں اور وہ بھی خوشی اٹھے. تو یہ تو تھی ایک حکمت عملی. ساتویں حکمت عملی یہ ہوتی ہے سوشل کوشن کے لیے کہ خود اپنی بھی حوصلہ افزائی کرتے رہا کریں. اور یہ ایسے ہے کہ آپ اپنے لیے خود کچھ ایسے معیار رکھیں کہ اگر میں کوئی ایسا کام کروں گا تو پھر میں اپنے آپ کو یہ انعام دوں گا. میں یہ والا ناول اس وقت تک نہیں پڑھوں گا جب تک کہ میں فلاں کام نہ کر لوں، تاکہ آپ میں وہ کام کرنے کی امنگ ہو جائے. تو اپنی حوصلہ افزائی کریں، خود کو انعام دیں، اپنی اچھی صلاحیتوں کو انعام دیں. اس طریقے سے آپ کے ایموشنل کوشن یقیناً بہتر ہو جائیں گے. آٹھویں حکمت عملی ہے کہ اپنے رویے میں لچک پیدا کریں. ہم لوگ زیادہ تر جو مسئلے میں گر جاتے ہیں وہ یہ کہ ہم اپنے رویے میں لچک پیدا کرنے کو تیار نہیں ہوتے ہیں. یاد رکھیں، سلائی کبھی نہ ہوتی اگر کپڑا بھی سوئی کی طریقے سے لوہے کی طرح سخت ہو جاتا. کوئی گرم ہو جائے نا تو آپ نرم ہو جائیں. آپ کا ہی ہے نا، یہ لڑنے کی کیا ضرورت ہے اس کے اندر. یہ کبھی نرم، کبھی گرم، کبھی پیار سے، کبھی محبت سے. نفرت کا اور غصے کا اظہار نہ کریں، بلکہ کوشش یہ کریں کہ اپنے رویے میں لچک پیدا کریں تاکہ آپ معاملات کو صحیح طریقے سے ہینڈل کر سکیں. پھر اسی طریقے سے ایک بڑی اہم جو ضروری چیز ہے، وہ نویں جو چیز کہلاتی ہے، وہ یہ کہ آپ کوشش یہ کیجئے کہ لوگوں کو بااختیار بنائیں. ہمارے کیا ہوتا ہے، آپ دفتروں میں دیکھ لیں، لوگوں نے مٹھیاں تنگ رکھی ہوئی ہیں. جو کام ان کو ڈھنگ کا آتا ہے نا، وہ کسی کو سمجھاتے نہیں، بتاتے نہیں ہیں، بلکہ ہمیشہ اس کا مذاق اڑاتے ہیں کہ یار تم کوڑ مغز آدمی ہو، دیکھو میں کتنا اچھا کرتا ہوں. نہیں، ایسے نہیں ہوگا. آپ ڈیلیگیٹ کریں گے نا لوگوں پہ، تو پھر آپ کے پاس صحیح کام اچھا ہو کے آئے گا. غلطی کرنے دیں لوگوں کو، غلطی آپ نے بھی کی تھی ان کو بھی کرنے دیں، ان کو ذلیل نہ کریں. اگر وہ آج غلط کام کریں گے تو کل وہ صحیح کام کریں گے. اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں. اور حکمت عملی کا 10واں اور آخری اور سب سے اہم حصہ یہ ہے سوشل کوشن کو اپنا بڑھانے کے لیے، ایموشنل کوشن کو اپنا بڑھانے کے لیے، کہ آپ یاد رکھیں مسلسل سیکھتے رہنا. یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے. جس دن آپ کو یہ احساس ہو گیا نا کہ میں بڑا علامہ ہو گیا ہوں، اب مجھے سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، کھیل ختم، اس کے بعد سے آپ کی تنزلی شروع ہو جائے گی. آپ یہ
احساس کیجئے کہ آپ عقل کل نہیں ہیں، آپ کو سیکھنا ہے، اور جو آپ نے آج سیکھ لیا ہے ممکن ہے کل وہ کارآمد نہ رہے، آپ کو کچھ اور سیکھنا ہے، پھر کچھ اور سیکھنا ہے۔ آج سے 15 سال پہلے، 20 سال پہلے جو لوگ بیچارے بیسک میں، کوبول میں، پتہ نہیں کیا کیا سیکھتے تھے، آج سب بیکار ہو گئے۔ تو مسلسل سیکھنے کا عمل جاری رکھیے تاکہ آپ کے حوصلے پست نہ ہونے پائیں، تاکہ آپ کو معلوم یہ نہ ہو کہ میں اتنے عرصے کے بعد آج جہاں بیٹھا ہوں، ایک ٹین ایجر اپنے موبائل پہ ایپ لے کر مجھ سے کہیں آگے بڑھ گیا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔